عورت کے مرنے پر اس کا شوہر اس کا چہرہ دیکھ سکتا ہے اور اس کو قبر میں اتار سکتا ہے, بالکل اتار سکتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو اگر یعنی اس کے بیٹے اولاد نہیں ہے تو شوہر ہی اتار رہے گا, اگر کوئی عورت نہیں ہے تو غسل بھی شوہر دے گا. لیکن اگر اور عورتیں ہیں افضل ہی ہوتا ہے کہ اب چہرہ بھی نہ دیکھے اور اس کے بعد قبر میں بھی اس کے بیٹے اولاد باقی جو ہے وہ اتارے, ورنہ اتار سکتا ہے, کوئی منع نہیں. اگر شوہر مر جائے وہ اس کے لیے بھی وہی حکم ہے کہ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں, لیکن بہتر یہی ہے کہ نہ دیکھے. بھائی اتنا عرصہ جو تم نے دیکھ لیا ہے وہ تھوڑا ہے, وہی کافی. تم نے جتنا عرصہ بیوی کو بھگتا ہے نا, بس شکر کرو کہ مر گئی. اب زندگی رہی تو پھر قیامت میں ملاقات ہو, لیکن جنت میں جب ملے گی تو بدلی ہوئی ہوگی, یہ نہیں ہوگی, وہ ٹھیک ٹھاک ہوگی, پھر وہاں کوئی گلہ نہیں ہوگا. وہ تو پھر حوروں سے بھی زیادہ خوبصورت ہوگی نا.